من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میرا میڈیا کے سامنے آنے کا مقصد یہ ہے کہ مینڈر ڈی ڈی سی سی کنسٹیچوئنسی جس میں 14 پنچایت ساتھی ہیں جو ایک بڑی آبادی والا علاقہ ہے جو ایک دور دراز چاہے اس میں کالا بند دیکھ لیں پٹھانا تیر سلوا شونگا چرون نڈول چترال چک بنولہ بنولہ یہ وہ علاقے ہیں جہاں پہ جموں کشمیر کی کوئی بھی بینک کی برانچ کوئی بھی اے ٹی ایم یا خدمت سینٹر نہیں ہے لہٰذا چترال اس کنسٹیچوئنسی کا پن پوائنٹ ہے یہاں پہ جموں کشمیر برانچ کی اشد ضرورت ہے میں نے بارہا بار اعلیٰ حکام سے رجوع کیا میں نے اس بارے میں ڈی جی ایم راجوری پونچھ رینج کلسٹر ہیڈ پونچھ اور خاص کر کے چیئرمین صاحب کو اس بارے میں بہت بار میل کیا اور انفارم کیا لیکن بدقسمتی سے اس طرف کوئی توجہ مرکوز نہیں کی گئی میں میڈیا کے ذریعے انتظامیہ سے ضلع ترقیاتی کمشنر پونچھ جناب محمد یاسین آئی اے ایس صاحب سے اور ان کے ساتھ ساتھ ایڈمنسٹریٹری سیکرٹری پبلک گریوینسز جموں کشمیر یو ٹی جناب اجاز حسد صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ اس طرف توجہ مرکوز کی جائے اور جلد از جلد جموں کشمیر کی برانچ جو ہے چترال میں کھولی جائے کیونکہ یہاں کے جو ہمارے طالب علم ہیں جو ملازمین ہیں جو اولڈ ایج جو پنشنر ہیں یا ریٹائرڈ جو لوگ پنشن لیتے ہیں ان کو یہاں سے مینڈر جانا مینڈر سے واپس آنا میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بڑی تکلیف اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے ایک طرف جہاں سرکار جو ہے بہت سارے جو انیشیٹو لے رہی ہے لیکن انتظامیہ کی اس طرف توجہ کیوں نہیں ہے میں انتظامیہ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ اس طرف توجہ مرکوز کی جائے اور جلد از جلد جو ہے ایک جموں کشمیر بینک کی برانچ جو ہے چترال کھولی جائے چترال ڈیزرو کرتا ہے میڈ پوائنٹ ہے اگر یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ برانچ کھولی جاتی ہے تو جموں کشمیر بینک کو جو ہے اس کے ریونیو میں کافی فرق پڑے گا بڑا بینیفٹ ہوگا کم از کم یہاں کے 41,000 جو اکاؤنٹس ہیں وہ دوسرے بینکوں میں ہیں یہاں پہ 23,000 جو ہے یہاں کے جو اولڈ ایج جو پنشنر ہیں وہ دوسرے بینکوں سے اپنی پنشن حاصل کرتے ہیں بزرگ لوگ ہیں ان کو پریشانی ہوتی ہے اس کے بعد آپ دیکھ لیں جو ریٹائرڈ لوگ ہیں وہ بھی اپنی پنشن دوسرے بینکوں سے جو ہے حاصل کرتے ہیں ہمارے بچے جو اسکالرشپ لیتے ہیں وہ بھی کہیں مینڈر یا سخی مدد ان کو جاننا پڑتا ہے اس لیے تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں جموں کشمیر بینک کے چیئرمین سر سے ڈی جی ایم رجوری سے کلسٹر ہیڈ پون سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ ایک ٹیم تشکیل دے کے یہاں بھیجے اور دیکھا جائے کہ کیا چترال پن پوائنٹ بنتا ہے نہیں بنتا ہے ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے چترال میں اے ٹی ایم کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر بینک کی برانچ کھولی جائے شکریہ خدا حافظ